یم یت تلکن چھ یت چھتس تلکن تو بولیو اللہ تعالیٰ کن حمد اچھن سرمایہ دار اچھن زیادہ مالدار کیا مالدارس مچ چٹ صبح ڈگری پہ انتظار یور آشکس یم تو بہ بوزا واہس فرصت تمہ چھین مز پروردگار سا فرصت سہ کت پر پت لوگمت دپہ اتا یار یتس کالس بہ چون واز بوز تیتس کالس گھس مے کرور بچن نقصان امس اللہ تعالیٰ ہند توفیق چھونمت یہ اللہ تعالیٰ یت غریب قوم زندہ ہے ملت بیزا غربا کے دم سے یہ اچھی اللہ تعالیٰ ہن توفیق دیت اچھی آسو جنت ڈیڑوان ان شاء اللہ اچھی کر مغفرت ان شاء اللہ رب العالمین ہاں اللہ ماشاء اللہ سرمایہ دار مل ساسو مز اخن یمس اللہ تعالیٰ توفیق دن قرآن مجید سمن کھولنس یمس اللہ تعالیٰ توفیق دی قرآن مجید سورہ یاسین تفسیر پڑھنس سورہ الرحمن پڑھنس مگر اکثر آسان تم یم اللہ تعالیٰ بت پھر یم رب العالمینس نافرمان یمن اللہ تعالیٰ دنیا مز تک کر کہ اپوری فرصت ہی نیون پروردگار۔